قسم ہے کتاب مبین کی، حامیم والکتاب المبین، اِنَّا انزلناہو فی لیلت مبارکت اِنَّا کنا منذرین، ہم نے اس کو ایک مبارک رات میں نازل کیا اور ہم ہیں ڈرانے والے، فیہا یفرقو کلو امر حکیم، اس رات میں ہر ایک امر حکیم تائے پاتا ہے، ہر ایک امر الہی اپنے حدود کے ساتھ معین کیا جاتا ہے اس رات میں، امرم من عندنا، یہ امر ہماری طرف سے ہے، امر ہماری طرف سے ہے، انا کنا مرسلین، ہم ہیں اس کے بھیجنے والے۔ سورہ دخان کی یہ آیت ایک امر کی طرف اشارہ کرتی ہے، وہیں سے بحث کو شروع کریں گے کہ ایک رات ہے جس میں امور سرانجام پاتے ہیں، ایک رات ہے جس میں امر الہی اتمام پر پہنچتا ہے، امر من عندنا، اور وہ امر ہمارے پاس سے آتا ہے، امرم من عندنا، وہ امر ہماری اندیت سے آتا ہے۔ میں یہیں سے بحث کا آغاز کر رہا ہوں کہ جو امر اند الہی سے آئے،
جو امر خدا کی نزدیکی سے آئے، جو امر شب قادر میں آئے، جو امر شب قادر میں آئے، اس امر کا حامل وہ کیسا صاحب امر ہو، وہ کیسا صاحب امر ہوگا جو اس امر کا حامل ہو. امر من عندنا، ہماری اندیت سے امر آیا، اور اِنَّا كُنَّا مرسلین، ہم ہیں اس کے بھیجنے والے. تو آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ شب قدر میں نزول امر، قدر اور امر ساتھ، شب قدر و نزول امر ساتھ، اور اسی طرح سے وہ جو قدر کرے، وہ جو قدر کو جانے، وہ جو قدر کو پہچانے، وہ ظاہر ہے کہ اس امر سے بھی وہ آگاہ ہوگا جو امر آج کی رات آ رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر. اور اس کے بعد وضاحت کی، لیلۃ القدر خیر من الف شهر. پھر وہی گفتگو، تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر. ہر امر کو لے کر ملائکہ اور روح نازل ہوتے ہیں شب قدر میں، ملائکہ اور روح نازل ہوتے ہیں شب قدر. اس کے بعد سورہ دخان کی آیت آپ نے ابھی پڑھی، آپ نے سورہ قدر کو پڑھا، اس کے بعد سورہ نحل کی پہلی آیت، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اتا امر اللہ فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. آ گیا امر خدا، جلدی نہ کرو، جلدی نہ کرو، بلند ہے، برتر ہے وہ اس سے کہ تم شرک کرو. اتا امر اللہ ينزل الملائکۃ بالروح من امره علی من یشاء من عباده. وہ ملائکہ کے ساتھ روح کو بھیجتا ہے امر کو دے کر اپنے بندوں میں سے جس کو پسند کر لیتا ہے. علی من یشاء من عباده، اپنے بندوں میں سے جس کو پسند کرتا ہے اس پر امر کو بھیجتا ہے. اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم. اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، صاحبان امر کی اطاعت کرو. تو اب وہ صاحبان امر وہ نہیں جو ہماری طرف سے امر کے قابل قرار دیے جائیں، صاحبان امر وہ نہیں کہ جس کو ہم صاحبان امر بنائیں. صاحبان امر وہ ہیں کہ جن کو ملائک صاحب امر بنائیں، جن کو روح قدس صاحب امر بنائے، نہیں جس کو خدا صاحب امر بنائے. وہی امر کو قبول کرتا ہے، وہی امر کو ایگزیکیوٹ کرتا ہے، وہی امر کو آگے بڑھاتا ہے. اس لیے ایک مستقل بحث ہے شب قدر میں امر پر، کہ آپ اپنی تنہائیوں میں تلاوت کے دوران میں اس لفظ کو دیکھیں کہ یہ لفظ کس قدر گراں ہے، کس قدر مشکل لفظ ہے، کس قدر فہم انسانی سے بالا تر ہو جاتا ہے یہ لفظ. امر آسان نہیں ہے. آپ کہتے ہیں کہ یہ صاحبان امر ہیں، ان کی اطاعت کرو، اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، صاحبان امر کی اطاعت کرو. تو آپ نے یہ سوچا کہ جو اقتدار سے آ جائے وہ صاحب امر ہے. آپ نے یہ سوچا کہ جس کے پاس کرسی ہو وہ صاحب امر ہے. آپ نے یہ سوچا کہ جس کو ہم اپنے لیے اپنی سیاسی فکر کے ساتھ
اختیار دے دیں وہ صاحب عمل. نہیں, اختیار آپ نے دیا وہ ہے اپنی جگہ پر, اقتدار آپ نے دیا وہ ہے اپنی جگہ پر, کرسی آپ نے دی وہ ہے اپنی جگہ پر. وہ کرسی علیحدہ ہے, اقتدار علیحدہ ہے, اختیار علیحدہ ہے, صاحب امر علیحدہ ہے. صاحب امر علیحدہ ہے, آپ کا اختیار و اقتدار علیحدہ ہے. اگر آپ اس اختیار و اقتدار کو اس صاحب امر سے ملانا چاہیں گے, ہمیشہ حیرانی ہوگی, ہمیشہ غلطی میں مبتلا رہیں گے, اور آپ کچھ بھی نہیں سمجھ سکیں گے, کچھ بھی نہیں سمجھ سکیں گے. خصوصاً قرآن کو تو بالکل علیحدہ رکھ دینا پڑے گا, جہاں یہ ارشاد ہوتا ہے کہ ہم ہر شب قدر میں انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, ہم نے نازل کیا اس کو قدر کی رات. تو آپ نے دیکھا کہ جہاں امر آیا وہاں قدر کی رات میں آیا, وہاں قدر کی رات میں آیا, یہاں صاحبان اقتدار کو قدر کی رات کا پتہ ہی نہیں ہے. میں جو عرض کر رہا ہوں اس پہ پھر ایک مرتبہ غور کیجیے, صاحبان اقتدار کو قدر کی رات کا پتہ نہیں ہے. اس واسطے پتہ نہیں ہے کہ صاحبان اقتدار سے کیوں منسوخ کروں. آپ سب کے لیے, جس میں میں بھی شامل ہوں, میں اور آپ سب کے لیے تعین تو کر دیجئے قدر کی رات کا, تعین تو کر دیجئے, یہ 19 ہے, 21 ہے, 23 ہے, 25 ہے, 27 ہے, تعین تو کر دیجئے. ارے کچھ راتوں میں سے جو ایک رات کو چن نہ سکے, چند راتوں میں سے جو ایک رات کو چن نہ سکے, وہ امر کو قبول کیا کرے گا, وہ امر کو قبول کیا کرے گا. اس لیے بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے کہ قدر اور امر کو ایک ایسے میزان میں رکھیں کہ جہاں قدر اور امر ساتھ ساتھ ہو جائے, ساتھ ساتھ ہو جائے. اچھی طرح سے یاد ہے آپ حضرات کو کہ اسی پہ جھگڑا ہوا تھا جنگ احد, جنگ احد میں اسی پہ جھگڑا ہوا تھا. اور بار بار میں عرض کر چکا ہوں, طائفتن احمد طائفتن, ایک طائفے نے وہم کیا, گمان کیا, اور پھر ایسا یظنون باللہ ظن الحق, یظنون باللہ ظن الجاہلیہ, یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ, اللہ پر غیر حق جاہلیت کا گمان کر رہے ہیں. اور وہ واقعہ آپ کو معلوم ہے کہ احد میں مسلم فوجوں کو شکست ہوئی, شکست اس معنی میں ہوئی کہ دشمن مڑ گیا, پلٹ پڑا, اور مسلمان قتل ہو گئے, مسلمان قتل ہو گئے. اور پیغمبر جتا رہے تھے کہ دیکھو اس مقام سے نہ ہٹنا, گھاٹی کو نہ چھوڑنا. چھوڑ کے گئے, غنیمت کو دیکھا, حملہ کیا, لوٹنا چاہا مال کو, دشمن پلٹ گیا, مسلمان کٹ گئے. واپس آ کے کہا کہ اللہ کے رسول, اگر آپ ہم کو سمجھا کے کہتے کہ اگر تم لوٹنے کے لیے جاؤ گے تو دشمن اس طرح سے واپس آئے گا, اس طرح سے تم مرو گے, کٹو گے, تو یقیناً ہم مان لیتے. آپ سمجھاتے نہیں ہیں, آپ صرف حکم دے دیتے, حکم دیتے ہیں کہ گھاٹی سے نہ ہٹو. اگر آپ انجام تک بتلاتے تفصیل سے, یہ ہوگا, یہ ہوگا, یہ ہوگا. اس لیے اب آپ ہم کو اپنے امر میں شامل کر لیجئے. حل لنا من الامر من شيء, کیا ہمارا آپ کے امر میں دخل نہیں ہے؟ تو آپ نے دیکھا دنیا ابھی نبوت کو سمجھ نہیں رہی تھی, دنیا سمجھ رہی تھی جمہوریت. دنیا نبوت کو بھی ڈیموکریسی سمجھ رہی تھی,
یہ جمہوریت حلنا من الامر من شيء، کیا ہمارا آپ کے امر میں دخل نہیں ہے؟ قل ان الامر كله لله، کہہ دو امر اللہ ہی کے لیے، جو میں حکم دوں، جو میں حکم دوں اس کو ماننا پڑے گا، جو میں حکم دوں اس کو ماننا پڑے گا، چون و چرا کی مجال نہیں ہے اور نہ میں تفصیل کا پابند ہوں، میں پابند نہیں ہوں کہ میں تفصیل بتلاؤں کہ اس کا انجام یہ ہوگا، اس کا انجام یہ ہوگا، اس کا انجام یہ ہوگا، جس کو کہا جو کہا وہ سنے، وہ سنے، اگر کسی کے لیے یہ کہا کہ جاؤ جنگ کے میدان میں وہ جائے، اور کسی کو اگر کہا کہ گھر میں بیٹھو باہر نہ نکلو وہ پھر جنگ کے میدان میں نہ جائے، تو اس اعتبار سے رسول کا حکم واجب التعلیم تعمیل ہے، واجب التعمیل ہے، اس کی تعظیم کے ساتھ اس پر عمل کرنا لازم ہے، اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں ہم پہلے صاحب امر رسول کو سمجھتے ہیں، پہلے صاحب امر رسول کو سمجھتے ہیں، یعنی وہ صاحب امر کہ جہاں آن واحد کے لیے کوئی اعتراض کی گنجائش نہیں، اگر اس نے کہا وہی آئی تو سمے نہ ہو آسان وہی آئی، اگر اس نے کہا یہ وہی آئی تو پھر یہی آئی، اگر اس نے کہا کہ اس وہی میں تمہاری شکایت ہے تو ہے، انہیں اعتراض نہیں ہے کہ پھر اس وہی کو بدل دیجئے، حالانکہ کافر یہ بھی کہتے تھے اتبع قرآن غیر ہذا او بدل ہو، اللہ کے رسول یا تو قرآن دوسرا لائیے یا اس کو بدل دیجئے، رسول نے کہا کہ نہیں مکان علی ان یبدل ہو، یہ میرا اختیار نہیں ہے کہ میں قرآن کو بدل دوں، میرے اختیار نہیں ہے، میں تو وہی کہہ رہا ہوں جو اللہ کی طرف سے حکم ہوتا ہے، تو نبی صاحب امر ہے، اختیارات خصوصی کو لے کر آ رہا ہے، رب کا یخلق ما یشاء یختار ما کان لہم الخیرہ، تیرے رب کو اختیار ہے خلق کا بھی مختار بنانے کا بھی، وہ خالق بھی ہے اور تم کو اختیار دینے والا بھی ہے، تم کو اختیار نہیں، تم کو اختیار نہیں، تو اس طرح سے وہ عالم سر و علن، وہ چھپی ہوئی باتوں کو جاننے والا، وہ کائنات کے دھارے پر ایک ایک تبدیلی سے آگاہ، وہ اگر کسی حکم کو پہنچائے تو اسی لیے پہنچاتا ہے کہ جس میں نوع انسانی کی صلاح ہو فلاح ہو، اور ایسے موقع پر اگر کوئی بددلی سے اعتراض کر دے کہ یہ کیوں، تو وہ اللہ پہ اعتراض نہیں ہے، رسول پہ اعتراض نہیں ہے، صاحب امر پہ اعتراض نہیں ہے، وہ تو اپنے آپ کو ترقی کی راہوں میں روک رہا ہے، وہ اپنے آپ کو آگے بڑھنے سے روک رہا ہے، وہ اعتراض کر رہا ہے فعل نبی پر، وہ اعتراض کر رہا ہے عمل نبی پر، تو جس طرح مسلمان متحد ہیں اس امر پر کہ فعل رسول ہر اعتراض سے بالا ہے، ہر اعتراض سے بالا، اور یہ بھی کہ نبی حاصل کرتا ہے شب قدر میں امر، یہ طے ہے ملت اسلامیہ کے پاس، یہ طے ہے کہ نبی شب قدر میں امر کو حاصل کرتا ہے، تو صرف اتنا پوچھنا ہے جو بار بار آپ تک پہنچایا گیا اور آپ کے ذریعے سے یہ آواز دور تک پہنچائی گئی کہ کیا یہ سلسلہ امر ختم ہوا، کیا یہ سلسلہ امر ختم ہوا، کیا اب شب قدر نہیں آئے گی، کیا نبی کے بعد شب قدر نہیں آئے گی، اگر آئے گی تو نزول ملک ہے، اگر آئے گی شب قدر تو نزول امر ہے، اور اگر نزول امر ہے تو کچھ بندے ہیں،
کچھ بندے ہیں کہ جن پر نزول امر ہے. نزول امر ہے. آپ صرف یہ سمجھ رہے ہیں کہ امر کے معنی کمانڈمنٹ کے ہوں گے, حکم کے ہوں گے, احکام کے ہوں گے. نہیں, امر کچھ اس سے بلند ہے. امر اس سے کچھ بلند ہے. امر علم الہی کے ساتھ ہے. امر مشیت الہی کے ساتھ. امر قضاء الہی کے ساتھ. امر قدر الہی کے ساتھ. امر ارادہ الہی کے ساتھ. یعنی علم و مشیت و ارادہ و قضاء و قدر الہی کے ساتھ امر آیا. تو اب آپ یا تو بتلائیں قرآن پڑھ کے کہ امر کے کیا معنی ہے. یسألونک عن الروح, لوگ پوچھتے روح کیا ہے. قل الروح من امر ربی. کہہ دو, کہہ دو کہ یہ روح امر رب ہے. یہ روح امر رب ہے. تو اس روح کو آپ نے پہچان لیا, جس کو جس کے آپ اپنے آپ کو دارا سمجھ رہے ہیں, جس روح کو آپ نے پہچانا. اگر پہچانا تو کیا یہ آپ کے اختیار میں ہے؟ کیا یہ آپ کی مرضی سے آئی ہے اور آپ کی مرضی سے جائے گی؟ آپ کی اگر روح ہے تو خود آپ کے اختیار میں کب ہے؟ وہ کسی اور کے اختیار میں ہے. وہ کسی اور کے اختیار میں چلتے ہیں, پھرتے ہیں, کھاتے ہیں, پیتے ہیں, سوتے ہیں, جاگتے ہیں, سب کچھ آپ ہے. مگر روح اگر حقیقت میں کچھ ہے تو وہ امر ہے. امر ہے. جیو, رہو, دنیا میں بسر کرو, پھر اب ختم کرو, وقت کو ختم کرو, اب مر جاؤ. یہ کہیں اور سے حکم آ رہا ہے. یہ کہیں اور سے حکم آ رہا ہے. روح کو آپ سے نسبت دی, مگر امر اس کا. تو کائنات میں جہاں جہاں اس طرح روحیں ملی وہ اسی کے امر سے ملی. مگر جس طرح سے پانی بغیر ابر کے نہیں برستا, جس طرح اولاد بغیر ماں باپ کے نہیں ہوتی, جس طرح درخت بغیر زمین کے نہیں ہوتے, ورنہ حکم الہی ہو تو ہوا میں درخت لگے, حکم الہی ہو تو بغیر ابر کے پانی برسے, حکم الہی ہو تو بغیر واسطے کے انسان پیدا ہو جائے, ایکائک نمو آ جائے. مگر فیض ہمیشہ واسطے کے ساتھ ہوتا ہے. اسی طرح اس کا امر آپ کے جسم میں آ کے جو روح بنتا ہے, وہ کوئی واسطہ چاہتا ہے, وہ کوئی فیض چاہتا ہے. یہی فیض ہے. لولا لما خلقت الافلاک, اگر تو نہ ہوتا تو ہم کائنات کو نہ پیدا. آپ نے دیکھا یہ حیات, حیات فیض ہے. حیات فیض آئے تو واسطے سے آئے. حیات فیض ہے, آئے تو واسطے سے. ممکن ہے واسطہ دکھائی نہ دے, ممکن ہے واسطہ دکھائی نہ دے. حیات ملی, واسطہ نظر نہیں آیا. ملت اسلامیہ اگر یہ طے کرتی ہے لولا لما خلقت الافلاک, اگر تو نہ ہوتا تو ہم کائنات کو نہ بناتے, تو محسوس تھی ولادت پیغمبر قبل خلقت عالم. محسوس تھی مورخ کے لیے, محدث کے لیے, مفسر کے لیے ولادت قطعی مرتبہ قبل تخلیق کائنات نہیں نہیں تھی. مگر ہم نے مانا کہ بغیر واسطے کے فیض نہیں آتا. اس لیے ہم نے نور اول کو مانا,
نور اول کو مانا درا حالے کے وہاں پردہ تھا, پردے میں وہ تھا, حیات اس کے واسطے سے بٹ رہی تھی, آج بھی وہ پردے میں ہے اور حیات اسی کے واسطے سے بٹ رہی ہے. شب قدر, شب قدر کوئی قبول کر رہا ہے امر کو, واسطہ لازم ہے, واسطہ لازم ہے. اب اس کو اگر ایک نقد کے ساتھ ملت مسلمہ دیکھے تو یقیناً اختلاف رفع ہو گیا, اگر اگانگت کے ساتھ دیکھے تو اختلاف رفع ہو گیا. وہ اگانگت جو ہر موقع پر رسول نے اپنے خطبوں کے دوران میں پیش کیے, اگر اس اگانگت کے ساتھ دیکھے تو اختلاف رفع ہو گیا, کوئی اختلاف نہیں ہے. یعنی وہ اگانگت یہ کہ اگر آپ یہ کہیں کہ وہ واسطہ جو عالم تقویم میں تھا وہ حقیقت محمدیہ تھی, تو اس اعتبار سے وہ طوفان نوح ہو کہ گلزار خلیل, وہ طور ہو کلیم کے لیے, یا گہوارہ ہو عیسیٰ کے لیے, ایک واسطہ فیض ہے, ایک واسطہ فیض ہے جو مختلف مقامات پر دکھائی نہ دے سکا, دکھائی نہ دے سکا. اور جب وہ دکھائی دینے کی منزل پر آیا تو اس کو دنیا نے پہلے 40 سال تک نہیں دیکھا, اور اسی کے واسطے سے فیض ملا. بظاہر اس کو 23 برس کے لیے دیکھا اور اس کے بعد پھر وہ ہٹا, حقیقت رہ گئی, حقیقت رہ گئی. اور وہ حقیقت, حقیقت منیت تھی کہ جگہ جگہ منیت کا اعلان کر کے یہ بتلایا کہ اگر میں نہ رہوں گا تو شب قدر میں میری حقیقت رہے گی. اس لیے ملت مسلمہ اگر حقیقت محمدیہ کے وجود کو تسلیم کرے تو ہر شب قدر میں نزول ملک و روح حقیقت محمدیہ پہ ہو رہا ہے. زحمت دی, ظاہر ہے کہ چونکہ آغاز ہے شب قدر کا اور کام بہت سے ہیں, اس لیے ہم ایک ابتدائی بحث چاہتے تھے, ہم نے اس بحث کو شروع کر دیا ہے. مسلسل 3 مجلسیں ہیں آج, تو آپ شریک ہی ہو رہے ہیں, کل اور پرسوں بھی یہ تقریریں یہاں ہوں گی. عنوان بھی یہی سورہ دخان کی آیت. میں اس سلسلے میں ایک خاص امر کا طالب ہوں, وہ یہ کہ بہت ہی صداقت کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ اور حقیقت پسندی کے ساتھ اس مسئلے پہ آپ غور فرمائیں کہ متفق علیہ مسئلہ کہ ماہ مبارک رمضان میں شب قدر ہے, 27 کی راتیں, 23 کی راتیں, 25 کی راتیں, 21 کی راتیں, جو بھی رات ہو مگر ہے. یہ شب قدر کیوں شب قدر ہے؟ یہ قدر کی رات ہے تو اس کے دو اسباب بتلائے قرآن. پہلے کہا اس لیے شب قدر ہے کہ انا انزلناہ نزول کی صورت میں شب قدر ہے, ہم نے نازل کیا شب قدر, قرآن کو نازل کیا, ظاہر قبول ہے. مگر نہیں, اس کے ساتھ پھر اور ایک نزول ہے, تنزل الملائکۃ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ.
اذن رب کے ساتھ ملائکہ اور روح نازل ہوتے رہتے ہیں. زمانے حیات پیغمبر میں فقط نہیں, جب تک شب قدر ہے, جب تک شب قدر ہے, یا حتی مطلع فجر, مطلع فجر تک ملائکہ نازل ہوتے رہیں گے. تو اب آپ کے لیے واقعی غور و فکر کی منزل یہ ہے کہ بہت عملی حیثیت ہے. ایک مرتبہ یہ سوچیں کہ کیا ہماری محلے کی مسجد میں کوئی ایسا پیش نماز ہے کہ جس پر یہ ملائکہ آتے ہوں گے؟ شہر کی کسی مسجد میں کوئی ایسا پیش نماز ہے جس پہ یہ ملائکہ آتے ہوں گے؟ کوئی واقعی ایسا بڑا عارف, کامل, عالم, مولوی, صوفی, مجذوب کوئی ہے جس پہ ملائکہ نازل ہوتے ہوں گے؟ بعد پیغمبر کسی مولوی نے, کسی مجذوب نے, کسی صوفی نے, وہ جنید بغدادی ہوں یا بایزید بستامی, انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ شب قدر میں ملائکہ اس پہ نازل ہوتے ہیں؟ کوئی تاریخ کا حوالہ کہ کسی نے عالم جذب میں آواز دی ہو کہ ہاں ہاں شب قدر میں ملائکہ مجھ پہ نازل ہوتے ہیں؟ کہیں تو کوئی حوالہ بتا دیں. بہت ہی عملی صورت, اور کسی کا ایک مرتبہ مبارزہ طلب ہونا بتلائیں کہ کسی نے یہ چیلنج کیا کہ ہاں مجھ پر نازل ہوتے ہیں, کسی اور پر نہیں. تو ہم نے عالم اسلام کو دیکھ لیا, پورے اسلامک ورلڈ کو دیکھا, کہیں سے کوئی آواز بلند نہیں ہوئی ہے کسی عالم کی, کسی مجدد کی, کسی صوفی کی, کسی رہنما کی کہ شب قدر میں ملائکہ مجھ پر آئے. تو پھر کیا آیت منسوخ ہو گئی؟ آیت معطل ہے؟ یہ سورے کے کوئی معنی نہیں ہے جس سورے کو مسلسل آج رات کو پڑھنے کا حکم ہے. جب تک آپ اس سورے کو نہ پڑھیں گویا عمل شب قدر مکمل نہیں ہوتا. تو کیا بات ہے, سورہ موجود, آیت موجود, نزول ملک کا اعلان موجود, اور کوئی دعوے دار نہیں, کوئی دعوے دار نہیں ہے کہ نزول ملک ہم پر. تو ایسی صورت میں, ایسی صورت میں کیا میں بادشاہوں کے آستانوں پر جاؤں کہ حضور کیا ملک آپ پر آتے ہیں؟ کیا میں ان رہنماؤں کے آستانوں پر جاؤں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سب کچھ ہیں, کہ ملک آپ پر آتے ہیں؟ تو دیکھیے دنیا تو اس وقت قرآن سے چمٹی ہوئی ہے. دنیا تو یہ کہہ رہی ہے ہم قرآن کو نہیں چھوڑیں گے. اس وقت ملت سے برا وقت ہے, ہم قرآن کو نہیں چھوڑیں گے. تو یہ قرآن کے محافظ اب بتلائیں تو کہ کہاں ہے نزول ملک, امر کہاں نازل ہو رہا ہے؟ اتنی وضاحت تو کر دیں, اور اگر نہیں کر سکتے تو پھر تسلیم کرنے میں کیا امر مانا ہے کہ اگر کسی نے کوئی دعویٰ نہ کیا ہو, بنی امیہ کے تاجداروں نے دعویٰ نہیں کیا, بنی عباس کے شہنشاہوں نے دعویٰ نہیں کیا, علماء نے دعویٰ نہیں کیا, صوفیہ اکرام نے دعویٰ نہیں کیا, کسی اسلامی مملکت کے شہنشاہ نے دعویٰ نہیں کیا, اور دعویٰ صرف ایک گھرانے سے بلند ہوا, یہ آواز بلند ہوئی کہ جہاں یہ آواز تھی, یہ آواز تھی کہ ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, ہم نے کتاب کا وارث کیا ان بندوں کو جن بندوں کو ہم نے مصطفیٰ کیا. فقط ایک گھرانے سے یہ آواز بلند ہوئی تھی کہ ہمارے پاس ملائکہ نازل ہوتے ہیں, اور وہ گھرانہ آل محمد تھا. میں نے زحمت دی, ایک عملی صورت, ایک عملی صورت,
ائمہ اہل بیت نے یہ کہا ہے کہ ملک نازل ہو سکے، اگر ہو سکے، اگر ہو سکے تو انہی سے پوچھیں، انہی سے پوچھیں، اور یہ مسئلہ بڑا اہم ہو جائے گا، بڑا اہم ہو جائے گا کہ جو امر آ رہا ہے وہ قرآن میں ہے یا خارج القرآن ہے. بڑی بحث اس واسطے کہ آیت موجود ہے کہ ملائکہ آتے ہیں روح کے ساتھ امر کو لے کر. تو اس بحث میں اگر آپ الجھنے کی کوشش کریں گے تو کچھ ملے گا نہیں. وہی علم ہے کہ جس کی ایک اجمالی صورت قرآن ہے، اور وہی قرآن ہے جو معجزہ حتمی ہے، مگر معجزہ وہی ہے جو سمجھ میں نہ آئے. معجزہ وہی ہے جو سمجھ میں نہ آئے تو ہر آن معجزے کو سمجھانے کے لیے قیامت تک کوشش ہوتی رہے گی. اس لیے اس بحث کو تو چھوڑ ہی دیجئے کہ قرآن سے باہر ہے یا قرآن میں موجود ہے. قرآن کو سمجھانے کی ضرورت ہے، قرآن کی تفصیل کی ضرورت ہے، متشابہات قرآن کو محکم بنانے کی ضرورت ہے، اور ان تمام تفصیلات میں جانے کی ضرورت ہے جہاں خداوند علی اعلی ملت مسلمہ کو قرآن پڑھنے کی توفیق عطا کرے. یہ مستقل. لیکن پھر ایک مرتبہ امر کی طرف آئے، امر کی طرف، اور ایک اہم بحث ہے جو میری حد تک میں نے اس بحث کو بسا اوقات آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہے، مگر چونکہ شروع ہوئی ہے گفتگو اس لیے اس کو پھر پیش کروں. وہ یہ کہ جہاں انسانیت کا لفظ آیا وہاں اس لفظ انسانیت کے ساتھ حکم اطاعت آیا، انسانیت کے ساتھ حکم اطاعت آیا. اگر نوجوان ہے ماں باپ کی اطاعت کرے، شاگرد استاد کی اطاعت کرے، محکوم حاکم کی اطاعت کرے، رعایا اپنے رائی کی اطاعت کرے. کوئی اطاعت سے باہر نہیں. اور اگر کوئی اپنے کو واقعی آزاد سمجھ رہا ہے تو وہ غلطی کرتا ہے، اس لیے کہ دن رات بندگی کی ضرورت ہے، دن رات اطاعت کی ضرورت ہے، دن رات فیضوں کی ضرورت ہے. اطاعت رب لازم، اطاعت لازم، یہ ایک اہم مسئلہ ہے. انسانیت ہے تو اطاعت، اطاعت کے لیے حکم دیا کہ اطاعت کو سمجھو، اطاعت کو سمجھو، اور اس کی تفصیل قرآن نے دی. بہت غور سے سنیں، اطاعت کی تفصیل قرآن نے دی کہ ارشاد فرمایا لا تطیع المفسدین، فساد کرنے والوں کی اطاعت نہ کرو. لا تطیع من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا تباہ ہوا ہوں وہ کون امر ہوں فرتا، خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہے، اور جس نے ہوا و ہوس کی پیروی کی اس کی اطاعت نہ، ہوا و ہوس کے مارے کی اطاعت نہ کرو، غافل کی اطاعت نہ کرو، مفسد کی اطاعت نہ کرو، لا تطیع المکذبین جھٹلانے والوں کی اطاعت نہ کرو. ان سے اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل اللہ، اکثریت کی اطاعت نہ کرو، وہ راستے سے تجھے ہٹا دیں گے. ان سے اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل اللہ، اگر اکثریت کی تو اطاعت کرے تو تجھ کو یہ لوگ راہ حق سے ہٹا دیں گے. اکثریت کی اطاعت نہ کرو. لا تطیع کل افات نسیم، بہتان اٹھانے والے گنہگار کی اطاعت نہ کرو،
ہمازن مشائن بنمیم، چغلی کھانے والے کی اطاعت نہ کرو، حد سے گزرنے والے کی اطاعت نہ کرو، منائن للخیر معتدن عصیم، نیکی سے روکنے والے کی اطاعت نہ کرو اور خطاکار کی اطاعت نہ کرو، اتلن بعد ذالک الظلیم، سورہ نون و قلم، خبردار اس کی اطاعت نہ کرو جو اپنے رب سے بغاوت کرے، اور اس کی اطاعت نہ کرو جس کا نسب صحیح نہ ہو۔ تو اب دیکھیں آپ، یہ قرآن مجید نے لا تطیع کہہ کے ایک خط فاصل کھینچ دیا کہ انسان کے لیے اطاعت لازم، مگر مصرف کی نہیں، کاذب کی نہیں، جھٹلانے والے کی نہیں، افاق نہیں، اسیم نہیں، معتد نہیں، منائن للخیر نہیں، اطل نہیں، ذمیم نہیں، ان سب کی اطاعت نہ کرو، اطیع اللہ، اطیع الرسول و اولی الامر۔ اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، صاحبان امر کی اطاعت کرو۔ اللہ ہمارے وہموں خیالوں وہموں ادراک سے بلند ہے، رسول ظاہر ہے کہ صاحب وحی ہے، اس تک کوئی شبہ بھی نہیں جا سکتا۔ اب اولو الامر کی منزل آئی، تو اب اولو الامر میں اگر کوئی افاق ہو، اب اولو الامر میں کوئی عصیم ہو، اب اولو الامر میں کوئی منائن للخیر ہو، اب اولو الامر میں کوئی معتد ہو، کوئی اصول ہو، کوئی ذمیم ہو، تو ایسے موقع پر ہم پر کیا تکلیف ہے؟ یا ہم نے پہچانا نہیں اولو الامر کو، یا پھر یہ کہ ہم بجز اس کے ضد پر اپنی ضد پر اپنی اپنے مفادات کے ساتھ اطاعت کی طرف جا رہے ہیں، اطاعت کی طرف جا رہے ہیں۔ بہرحال مسئلہ دنیوی حد تک نہیں ہے، وہ اطاعت کہ جو انسان کو سعادت اخروی دے، وہ اطاعت جو انسان کو سعادت اخروی دے، تو ایسی اطاعت انسان کو کامیابی و کامرانی کے منزل پہ پہنچاتی ہے، بشرطے کہ وہ جانے کہ قرآن مجید نے کہاں کہاں منع کیا ہے کس کس کی اطاعت سے۔ ان تمام آیتوں کو ایک جگہ کر لیجئے قرآن میں جو لا تطیع سے شروع ہوتی ہے، اطاعت نہ کرو، اطاعت نہ کرو، اطاعت، اور ایک آیت کو اس طرف لے لیجیے، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر۔ تو آپ اولی الامر پہچانے جائیں گے، اولی الامر پہچانے جائیں گے، اور جب آپ پہچانیں گے اولی الامر کو کہ منا نہیں، معتد نہیں، عصیم نہیں، اطل نہیں، ذمیم نہیں، مصرف نہیں، مفسد نہیں، ظالم نہیں، تو پھر کیسے انما یرید اللہ لیذهب عنکم الرجس اهل البیت ویطهرکم تطہیرا۔ بس میں نے گفتگو ختم کی، اور اگر یہ چند باتیں تمہید میں یاد رہ جائیں تو ظاہر ہے کہ اس میں، جیسا کہ میں ہمیشہ کہہ رہا ہوں، کہ کوشش یہی کی جاتی ہے کہ کوئی صورت اختلاف نہ ہو۔ علی صاحب امر، ملت اسلامیہ نے علی کو صاحب امر مانا، اور اگر 24 برس تک نہیں مانا تھا بھی تو پھر مانا، 24 برس تک اگر نہ مانا تھا بھی تو پھر، اور جب مانا ہے اس وقت علی قتل ہوئے۔ صاحب عامر کی شہادت، خلیفہ رسول کی شہادت،
یعنی دوران عمر میں حامل عمر کی شہادت, جس کو دنیا کرم اللہ وجہہ کہے وہ علی, اور عبادت کی عمل بہرحال میں چونکہ اب 18 تاریخ 19 شب ہے, میں نے علی کا نام لے لیا, اس لیے میں اس مجمع سے کوئی چھپا تو نہیں سکتا ہوں کسی چیز کو, اس مجمع سے کسی چیز کو چھپا تو نہیں سکتا ہوں. بغداد کے قاضی القضات کے پاس, وہاں کا بغداد کا گورنر آیا, اس واقعے کو ابن پابہ قمی نے لکھا, تقلیہ چاہا, لوگ ہٹ گئے. قاضی القضات راضی ہے کہ گورنر نے کہا کہ مجھ سے ایک عجیب حادثہ ہوا. کہ کیا ہے؟ کہا میں کوفہ گیا تھا اور یہ دیکھنے کے لیے کیا گرے ہوئے اور ٹوٹے ہوئے مکانات کوفے کے کیا منظر پیش کرتے ہیں. میں نے ایک ایک قدیم محلے کو دیکھا اور میں مسجد کوفہ میں گیا, یہ دیکھوں کہ کتنی دیواریں گر گئی ہیں, کیا آثار باقی ہیں. میں نے مسجد کوفہ کے دروازے میں قدم رکھا ہی تھا کہ میں نے ایک اپنے سامنے ضعیف بدوی عورت کو دیکھا, اس نے دونوں ہاتھ اس طرح سے پھیلائے تھے اور وہ یہ کہہ رہی تھی, یا مشہوراً فی السماوات و یا مشہوراً فی الارض, اے آسمانوں میں مشہور, اے زمینوں میں مشہور, یا مشہوراً فی الدنیا و یا مشہوراً فی الآخرة, اے وہ جو دنیا میں مشہور ہے, اے وہ جو آخرت میں مشہور ہے. جہدت الجواب رسول والملوک لإطفاء نورک و اقماد ذکرک, جب بار بادشاہوں نے تیرے نور کو بجھانے کی کوشش کی, فَأَبَى اللَّهُ لَذِكْرِهِ إِلَّا كَمَالًا وَلِنُورِهِ إِلَّا إِتْمَامًا, لیکن اللہ نے یہ طے کیا کہ بادشاہ تیرے ذکر کو مٹاتے جائے اور وہ تیرے نور کو کمال پر پہنچاتا جائے, اور تیرا ذکر تم کمال و اتمام سے پہنچے. قاضی القضات وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلا کہ روح ہو کے یہ دعا کر رہی تھی کہ میں نے ایک مرتبہ پوچھا, یا احمد اللہ من ہوا, اے کنیل خدا وہ کون ہے جس کو تم پکار رہی ہے؟ موٹے کا تو نہیں پہچانتا, تو نہیں پہچانتا. کا نام لے لے, اس کا ہوا امیر المومنین. اب بھی یہ پریشان تھا, اس نے کہا بادشاہوں کے لیے یہ لفظ استعمال ہو چکا تھا, اس نے کہا من کون امیر المومنین؟ امیر المومنین کو بھی نہیں پتا ہوا علی جبن ابی طالب. اب یہاں تک تو گفتگو نہیں ہے, اب اس کے بعد کے جملے پہ گفتگو ہے. ہوا علی جبن ابی طالب الذی وعلی لا یجوز توحید الا بولایتہ, جہاں خدا کی توحید کامل نہیں ہوتی جب تک کہ اس سے محبت نہ ہو. خدا کی توحید کامل نہیں ہوتی. قاضی القضات پریشان, اور روایت آئی محمد ابن پابہ قمی کے مشائخ اجازت کے ذریعے, اور اس کو انہوں نے اپنی امالی میں محفوظ کر لیا. میں صرف اتنا کہنا چاہ رہا تھا کہ جوابرا اور ملوک نے جس ذکر کو مٹانا چاہا, مورقین نے جن کی فضیلتوں کو گھٹانا چاہا, وزاؤں نے حدیث نے
جن کے مقابل پر حدیثوں کو وضع کر کے ان کی فضیلت کو کم کرنے کی کوششیں کی. اس کے باوجود امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جتنے فضائل علی کے پائے گئے اگر سارے صحابہ کرام کے فضائل بھی ایک جگہ کر دیے جائے تو علی کے فضائل سب سے بڑے سب سے لیا تھا. تو ایسی منزل پر علی عالم اسلام میں تو فضائل کی حد تک مناقب کی حد تک, مگر صاحبان ایمان کے لیے صاحبان محبت کے لیے علی ایک زندہ حقیقت ہے. علی ایک زندہ حقیقت ہے. علی وہ حقیقت محمدیہ کا پرتو ہے کہ جس سے دن اور رات کام ہے, جس کو اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سوتے جاگتے پکارتے ہیں یا علی. دنیا نے کہا شرک ہے مگر بندے کو پکارا ہے, اس کا ایک خدا ہے, اس نے سجدے کیے ہیں اور اس نے سجدے کر کے اپنے سجدوں پر ناز کیا ہے. ہم اس علی کو آواز دیتے ہیں جو بندہ ہے, وہ علی جس نے آج رات بھر عبادت کی. رات بھر شہزادی ام کلثوم بیان کرتی ہیں کہ کچھ وقفے کے بعد آسمان کے تاروں کو دیکھتے اور کہتے ہاں ہاں یہی رات ہے, ہاں ہاں یہی رات ہے جس کی مقبر صادق نے خبر دی. کتنی ملتی جلتی راتیں ہیں شب نوزدہم رمضان اور شب عاشور محرم. علی آسمان کے تاروں کو دیکھ رہے تھے, حسین اپنی آنکھ کے تاروں کو دیکھ رہے تھے. کبھی علی اکبر کے خیمے میں جا رہے تھے, کبھی آن محمد کے خیمے میں جا رہے تھے, کبھی عباس کے خیمے میں جا رہے تھے, کبھی قاسم کے خیمے میں جا رہے تھے, اپنے آنکھ کے تاروں کو. سورہ یاسین کی تلاوت کی, سورہ احزاب کی تلاوت کی, سورہ عنکبوت کی تلاوت کی, سورہ روم و لقمان و دخان کی تلاوت کی, نماز شب پڑھی. اور ایک مرتبہ جس طرح سے کہ روز جاتے تھے نہیں بلکہ بہت پہلے ایک مرتبہ لباس پہن لیا. بیٹی نے آ کے کہا بابا ابھی تو بہت رات باقی ہے. بابا بہت رات ہے. شاہ سمیت بیٹی مجھے جانے دو, کچھ وقت مسجد نہ گزاروں گا, کچھ وقت مسجد نہ گزاروں گا. 19 رمضان کی رات ہے, امیر المومنین نے عبادت کے لیے کمر کو کس کے باندھا ہے, صحن خانہ میں آئے, کسی عرب نے بتیں تحفے میں دی تھیں, مرغابیاں دی تھیں, مرغابیوں نے دوڑ کے دامن کو تھام, انہیں زبان بے زمانی سے کہہ رہی تھی مولا نہ جائیں, مولا نہ جائیں. موزے کا ام کلثوم کل تم کو میرے کاروبار میں فرصت نہ ملے گی, ہو سکے تو ان جانوروں کو چھوڑ یا کسی اور کو دے. دروازے کے پاس پہنچے, زنجیر در نے کمر بند کو تھاما, یہ کہتے ہوئے زنجیر کو نکالا کہ علی عبادت کے لیے کمر کو مضبوط باندھ. باہر آئے, مسجد کے قریب آئے اور ایک مرتبہ مڑ گئے تو کون ہے, کون آ رہا ہے پیچھے؟ آہستہ سے بابا میں حسن ہوں. کیا بات فاطمہ کے لائق, کیا بات بابا آپ اکیلے جا رہے ہیں؟
آپ اکیلے جا رہے ہیں، بہنیں بہت پریشان ہیں. جا فرمایا حسن میرے حق کی قسم واپس جاؤ، میرے حق کی قسم واپس جاؤ حسن، علی کو آج تنہا چھوڑ دو، علی کو آج تنہا چھوڑ دو، مقام عبادت میں علی، مقام شہادت میں علی اتنا ہی شجاع ہے جتنا خیبر میں شجاع، جتنا خندق میں شجاع، جتنا حنین میں شجاع. اکیلے آئے اور آتے ہی صحیح ہے مسجد کی دو رکعت نماز پڑھ، باہر آئے آسمان کو دیکھا، پھر گئے تسبیح ہاتھ میں علی مصروف ہو، پھر واپس آئے مکبر کے اذان، یہ علی کی اذان ہے 19ویں رمضان کی، وہ علی اکبر کی اذان تھی، یہ دادا کی اذان، وہ پوتے کی اذان. اذان کو ختم کیا، آہستہ آہستہ تسبیح کرتے ہوئے مکبر سے اترے، سونے والوں کو اٹھاتے چلے، ایک سونے والے کے پاس آ کے رک گئے اور آہستہ سے اس کو اپنے پاؤں سے اشارہ کیا کہ اٹھ جا، نماز کا وقت آ رہا ہے اٹھ جا. علی جانتا ہے کہ تو نے کس چیز کو چھپا رکھا، عبد الرحمن میرے بچوں کو یتیم نہ دے. ابن ملزم میرے بچوں کو یتیم نہ دے. تو اس نے کروٹ بدلی، آپ آئے اور نافلہ صبح کو ادا کیا، نماز میں مشغول ہوئے، سورہ حمد کی تلاوت کی، سورہ قدر کی تلاوت کی، علی رکوع میں دے سبحان ربی العظیم وبحمدہ، سبحان ربی العظیم وبحمدہ، سبحان ربی العظیم وبحمدہ، سمع اللہ لمن حمدہ، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی وبحمدہ، سبحان ربی الاعلی وبحمدہ، سبحان ربی الاعلی وبحمدہ. علی نے سجدے میں سر اٹھایا، ساتھ ہی تلوار لگائی، مسجد کوفہ سے آواز بلند ہوئی، اللہ اللہ قصد دلاوی. الہی و سیدی و مولایا و رب، خداوندہ ہم کو کامل ایمان، ہمارے حوائج دین و دنیاوی بلّا، ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرما، مملکت پاکستان کی حفاظت کر، قادر ہوں.